मुआविया के घर का भी एहतराम किया कर, क्योंकि मुआविया का घर वो घर है। नबी पाक ने फतह मक्का के मौका पर ऐलान किया था, मन दखला दारा अबी सुफियान फहुआ आमिनुन, जो काफिर अबू सुफियान के घर में पनाह ले लेगा, मोहम्मद उस पे तलवार नहीं उठाएगा। ये किसका घर है? ये अबू सुफियान का घर है। जो एतराज मेरे प्यारे मुआविया पे किया जाता है, कहा यह जाता है कि वो मुताखिरुल इस्लाम थे, फतह मक्का के मौका पर मुसलमान हुए हैं, और यहां तक कि कई बदलिहाज इस हद तक भी कह देते हैं कि जब उन्होंने देखा कि और कोई रास्ता नहीं तो इस्लाम के रास्ते को अपना लिया, मजबूर होकर, नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक। अब ये फतवाबाजी आज 1400 साल बाद कोई बंदा बैठ के, कौन सा उसके पास आला है कि जिस आले के जरिए वो मालूम कर रहा है कि मेरे महबूब के पास कौन दिल से आया था और कौन मजबूरन आया था। बात समझ आ रही है? कोई आला नहीं। अलबत्ता इलाहुल आलमीन का जो फरमान है, उसने इतनी बात जरूर वादे कर दी है कि वो लोग जो फतह मक्का के बाद मुसलमान होते हैं, उनकी भी कुर्बानियां काबिल तहसीन हैं। उनके गज़वे, उनका खर्च करना, उनका जिहाद करना, इस्लाम के लिए खिदमात को सर अंजाम देना, रब कहता है कि काबिल तहसीन है। लेकिन इतना जरूर है कि ये उनका मुकाबला नहीं कर सकता इनका जिहाद और इनके सदकात और इनका खर्च करना जो फतह मक्का से पहले मोमिन हो चुके हैं। ये अल्लाह तबारक व तआला ने दर्जा बंदी जरूर की है। और मालिक के कायनात ने फरमाया, ला यस्तवी मिनकुम मन अनफक मिन क़ब्लिल फ़त्हि व क़ातल। ऐ लोगो, जो फतह मक्का से पहले तुम में से इस्लाम ला चुके, अल्लाह की राह में खर्च कर चुके, अल्लाह तबारक व तआला की राह में जिहाद कर चुके, उनकी बराबरी बाद में आने वाले नहीं कर सकते। उलाइका अअज़मु दरजा। अब गौर कीजिए मालिक कायनात के अंदाज़े तकल्लुम पर। रब ने यह नहीं फरमाया कि तुम्हारी कुर्बानियां कबूल नहीं। रब ने यह नहीं फरमाया कि तुम्हारा जिहाद कबूल नहीं। रब ने यह नहीं फरमाया कि तुम्हारे सदकात कबूल नहीं। रब ने यह नहीं कहा कि तुम्हारा ईमान कबूल नहीं, बल्कि मेरे रब ने यह फरमाया, उलाइका अअज़मु दरजा, उनका दर्जा बड़ा है। क्या मतलब है? बड़ा दर्जा इलाहुल आलमीन ने बयान करके यह बतलाया है कि दर्जा तुम्हारा भी है, कबूलियत तुम्हें भी है, जिहाद तुम्हारा भी कबूल, ईमान तुम्हारा भी कबूल, सदकात तुम्हारे भी कबूल, खर्च तुम्हारा भी कबूल। लेकिन अगर बराबरी की बात आएगी तो उनका दर्जा बोले ज्यादा है। हजरात गिरामी, अब मैं ये सवाल करता हूं कि अगर एक का दर्जा ज्यादा हो जाए तो दूसरे के दर्जे के ऊपर तानो तशनी की इजाजत कौन देता है? इजाजत हो सकती है? नहीं हो सकती। अगर बात समझ नहीं आई तो मैं आपको एक और वाक़े की तरफ लेके चलता हूं। तबूक का गज़वा है। नबी पाक ऐलान करते हैं, आज मोहम्मद मुस्तफा को जिहाद के लिए तुम्हारे माल की जरूरत है, जाओ लेके आओ। मेरे नबी के गुलाम उठते हैं,
अपनी अपनी बिसात के मुताबिक नबी पाक की खिदमत में अपने माल सदकात लेके आते हैं। हजरात गिरामी, कोई सारी रात मजदूरी करके एक सा जौ का लेके आया, किसी के पास मुट्ठी भर खजूरें थी, मेरे महबूब के पास वही लेके आ गया। कोई मेरे प्यारे उस्मान जैसे हैं, हजरात गिरामी, उन्होंने क्या किया? उन्होंने ये किया कि एक ही मजलिस में ऐलान करके 700 ऊंट गल्ले अनाज से लदे हुए महबूब की खिदमत में पेश कर दिए। और मेरे पैगंबर का फारूक उठता है, कहते हैं अल यौम अस्बिकु अबा बकर, हर मौके पर सिद्दीक आगे होते हैं। आज मेरे पास बड़ा माल है, आज रसूलुल्लाह की खिदमत में माल निछावर करके मैं सिद्दीक से आगे निकल जाऊंगा। हजरात गिरामी, मेरे नबी का फारूक जाता है, उधर सिद्दीक भी जाता है। सिद्दीक अपना माल ले आए, फारूक अपना माल ले आए। महबूब ने अंदाजे प्यार में बेतकल्लफी में सवाल कर लिया, ए सिद्दीक तुम क्या लेके आए हो? फारूक तुम क्या लाए हो? मेरे पैगंबर का फारूक कहते हैं अल्लाह के नबी, जितना माल था उसमें से आधा मैं आपकी खिदमत में ले आया हूं। मेरे नबी ने सिद्दीक से पूछा, तुम क्या लाए, क्या छोड़ा? फरमाया अल्लाह के नबी, माल सारा आपके कदमों पे निछावर कर दिया है। घर वालों के लिए छोड़ा है तो या रब को छोड़ा है या उसके रसूल को छोड़ा है। हजरात गिरामी, सैयदना फारूक कहते हैं कि मैंने फैसला कर लिया कि कभी मैं सिद्दीक से आगे नहीं बढ़ सकता, सिद्दीक से बर्तरी नहीं ले सकता। मैं सवाल करता हूं, इस मौका पर सिद्दीक का दर्जा बढ़ गया, सिद्दीक की अजमत बढ़ गई, सिद्दीक का सदका बढ़ गया। हजरत सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो का मुकाम बढ़ गया। इस मुकाम पर खर्च करने में, कुर्बानी देने में, ईसार करने में। तो ये कौन इजाजत देता है कि कोई बंदा बाकियों पे तानो तशनी शुरू कर दे? सिद्दीक का दर्जा ज्यादा, तो क्या सिद्दीक के ज्यादा दर्जा होने की वजह से किसी को इजाजत है कि वो नबी के फारूक पे तानो तशनी करे, नबी के उस्मान पे तबर्रा करे, महबूब के अली पे उंगली उठाए, मेरे नबी के अब्दुर्रहमान इब्ने औफ के ऊपर लब कुशाई करे? नहीं। क्यों नहीं? इसलिए दर्जा बंदी में फर्क हो जाता है, जन्नती होने में कोई फर्क नहीं, इनके जन्नती होने में कोई शक नहीं। दर्जा बंदी में फर्क जरूर है। और वही मेरा रब कहता है कि लोगों सुनो, कहीं ऐसा ना हो बाद में कोई एतराज उठाने शुरू कर दे कि ये तो मेरे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम का सहाबी फतह मक्का के बाद कलमा पढ़ता है, उस पे उंगलियां उठाना शुरू कर दे। नहीं, वकुल्लन वादल्लाहुल हुस्ना, इलाहुल आलमीन ने फतेह मक्का से पहले मुसलमान होने वाले, बाद में होने वाले सबका जिक्र करके, दर्जा बयान करके फिर रब ने ऐलान कर दिया है वकुल्लन वादल्लाहुल हुस्ना। ये याद रखो, मैंने जन्नत का वादा इन सब से किया है, मेरी जन्नत का वादा इन सब से है, मेरी बख्शिश का वादा इन सब से है, मेरी रजा का वादा इन सब से है, इनामात का वादा इन सब से है। वकुल्लन वादल्लाहुल हुस्ना, जो फतह मक्का से पहले मुसलमान हुआ उससे भी है, जो बाद में हुआ उससे भी है। हजरात गिरामी, एक दूसरे पहलू से मैं अर्ज करूंगा, कई लोग, हमारा आज का नौजवान बेचारा सीधा साधा, मुताले से दूर, पढ़ने से दूर, ऐसे किसी की बाजारी गुफ्तगू मेरे नबी के सहाबी के मुतालिक सुनता है, प्रोपेगंडे का शिकार हो जाता है और कहता है अच्छा जी, फतह मक्का तक तो रसूलुल्लाह की मुखालफत करते रहे, जो फतह मक्का पे सहाबा मुसलमान हुए ना, उनके ऊपर एक उंगली ये भी उठाई जाती है। और ये जितने एतराजात हैं, ये याद रखिए, ये जितने कलिमात हैं, ये रवाफिज के हैं। हमारे कई लोग मिंबर पे बैठकर, अपने मीडिया पे बैठकर, माइक के ऊपर खड़े होके अपने अकीदे मनहज को पढ़े बगैर
ان کے وہی لفظ اپنی زبان سے نکال دیتے ہیں. ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا زبان ہماری ہے لیکن مواد کسی اور کا نکل رہا ہے. سنیے آج کہ جی فتح مکہ تک تو یہ میرے محبوب سے لڑتے رہے تو اس وقت مسلمان ہوئے. تو مجھے یہ بتلائیے فتح مکہ کے اوپر اگر کوئی شخص مسلمان ہوتا ہے، میرے محبوب اس کا اسلام قبول کرتے ہیں، کلمہ قبول کرتے ہیں، دین قبول کرتے ہیں، تو کیا پچھلی زندگی پہ تنقید کی جائے گی؟ اگر کرو گے تو صرف سیدنا معاویہ یا سیدنا ابو سفیان ہی نہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہما. مجھے یہ بتلائیے سیدنا فاروق نے میرے نبی کے خلاف تلوار اٹھا کے گھر سے قتل کرنے کے لیے نکلے تھے کہ نہیں نکلے تھے؟ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا پیچھا حضرت سراقہ بن مالک نے کیا تھا کہ نہیں کیا تھا رضی اللہ تعالیٰ عنہما؟ کیا تھا. کتنے لوگ تھے جو بدر میں آئے تھے محبوب سے لڑنے کے لیے، لیکن بعد میں اللہ نے اسلام کی توفیق دے دی. احد میں آئے کئی لوگوں کو رب ذوالجلال نے بعد میں ایمان کی، اسلام کی توفیق دے دی. میں سوال کرتا ہوں جس نے بعد میں کلمہ پڑھ لیا، میرے پیغمبر کا غلام ہو گیا، آقا کا مرید ہو گیا، میرے نبی نے اس کے اسلام کو قبول کر لیا، بھلے وہ 2 سال میرے نبی کے خلاف چلا، 4 سال چلا، 6 سال چلا یا 10 سال چلا، کسی زبان کو اجازت نہیں ہے کہ اس دورانیے کے اوپر وہ بحث کرنا شروع کر دے اور انگلی اٹھانا شروع کر دے اور تنقید کرنا شروع کر دے. یہ الگ بات ہے. کسی کے 10 سال ہیں، کوئی 8 سال، کوئی 5 سال. شروع میں تو چند لوگ انہوں نے کلمہ پڑھا، آہستہ آہستہ میرے نبی کا دین سمجھ آتا گیا، لوگ میرے محبوب کے غلام بنتے گئے. اور یہ بھی سنیے کہ فتح مکہ کے موقع پر مسلمان ہوئے، اس کو بنیاد بنا کر تنقید کی جائے نبی کے ابو سفیان پر یا نبی کے معاویہ پر. میں سوال کرتا ہوں پھر تنقید 2 پہ ہی کیوں کرتے ہو؟ 2 پہ ہی کیوں ہے؟ کیونکہ فتح مکہ کے موقع پر کلمہ پڑھنے والے 2 بندے تو نہیں تھے. بات سمجھ آ رہی ہے؟ 2 تو نہیں تھے نا. کتنے تھے؟ بہت سارے تھے. مسجد حرام کا صحن بھرا ہوا تھا اور ان میں چند نام میں آپ کو عرض کروں. ان میں جس کو میرے نبی نے بیت اللہ کی چابیاں دی تھی عثمان ابن طلحہ بھی تھے. سمجھ آئیے بات؟ بنو تمیم قبیلے کے فرد جس کو رسول پاک نے بیت اللہ کی چابی عطا کی اور فرمایا لو یہ قیامت تک تمہارے پاس رہے گی، یعنی تمہارے خاندان کے پاس رہے گی. اور آج بھی بیت اللہ کی چابی اسی خاندان کے پاس ہے. یہ کون تھے؟ یہ عثمان بن طلحہ تھے. مسلمان کب ہوئے ہیں؟ فتح مکہ کے موقع پر. ان کی عظمت فضیلت بیان کرتے ہیں نا. کوئی ہے جو ان پہ تنقید کرے اس بنیاد پر کہ یہ تو فتح مکہ کے موقع پر مسلمان؟ نہیں ہو سکتی. حضرات گرامی، اسی طرح عبداللہ بن ابی سرح رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت فضالہ بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت صفوان ابن امیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت حبار بن اسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابو جہل کے بیٹے حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کب مسلمان ہوئے؟ فتح مکہ کے موقع پر. اور آگے چلیے جناب علی المرتضی کے بھائی حضرت عقیل ابن ابی طالب، سیدنا علی کے بھائی حضرت عقیل بن ابی طالب کب کلمہ پڑھا ہے؟ فتح مکہ کے موقع پر. اور اس سے آگے چلیں، میرے نبی کے چچا حضرت عباس، پیغمبر کے چچا سیدنا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کب کلمہ پڑھا ہے؟ فتح مکہ کے موقع پر.
یہ تمہارا معیار، تمہارا زاویہ، تمہارا قانون، تمہارا پیمانہ ہوگا کہ جنہوں نے فتح مکہ کے موقع پر کلمہ پڑھا ان پہ تنقید شروع کر دو۔ اگر ان پہ کرنی ہے تو یہ تنقید پھر حضرت معاویہ اور ابو سفیان تک رکے گی نہیں، آگے تک جائے گی۔ لیکن میرا عقیدہ یہ ہے، میرا نظریہ یہ ہے، میرا ایمان یہ ہے، اہل سنہ والجماعت کا موقف یہ ہے وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، جس نے فتح مکہ سے پہلے کلمہ پڑھا وہ بھی جنتی ہے، جس نے فتح مکہ کے بعد کلمہ پڑھا وہ بھی جنتی ہے، ہر صحابی نبی جنتی ہے۔ ہمارا یہ ایمان ہے۔ اس لیے ہمارے ہاں جیسے سیدنا عباس ابن عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کی پاؤں کی خاک آنکھوں کا سرما ہے، جیسے سیدنا عقیل ابن ابی طالب ان کے پاؤں کی دھول آنکھوں کا سرما ہے، جیسے ہمارے لیے حضرت صفوان ابن امیہ ان کی پاؤں کی خاک آنکھوں کا سرما ہے، ویسے ہی ہمارے لیے سیدنا امیر معاویہ اور سیدنا ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہما ان کی پاؤں کی دھول بھی آنکھوں کا سرما ہے۔ حضرات گرامی، یہاں پر میں عرض کرتا چلوں سیدنا امیر معاویہ کے حوالے سے، یہ تو تھا فتح مکہ والی بات کا جواب۔ حضرت امیر معاویہ کا اسلام فتح مکہ سے پہلے بھی ثابت ہے، فتح مکہ سے پہلے ثابت ہے سیدنا امیر معاویہ کے اسلام۔ وہ کیسے؟ سن 6 ہجری میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عمرۃ القضاء کے لیے آتے ہیں۔ مکہ فتح کب ہوتا ہے؟ 10 ہجری میں کیا 8 ہجری میں؟ 8 ہجری میں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سن 6 ہجری میں عمرہ کے لیے تشریف لاتے ہیں۔ آپ کو حدیبیہ مقام پہ روک دیا گیا، میرے نبی واپس چلے گئے۔ مکہ والے کہتے ہیں اگلے سال آنا، میرے محبوب اگلے سال آئے۔ 1 سال بعد، کون سی ہجری ہے؟ سن 7 ہجری ہے، میرے محبوب عمرہ کرتے ہیں، صفا مروہ کی سعی کرتے ہیں، بیت اللہ کا طواف کرتے ہیں۔ عمرہ مکمل کرنے کے بعد جب بالوں کے کاٹنے کی باری آئی، میرے محبوب نے فرمایا لوگو ادعو لی معاویہ، معاویہ کو بلاؤ۔ گال سمجھ نہیں آئی دوانوں، معاویہ کو بلاؤ، معاویہ کو بلاؤ، میرے نبی نے فرمایا۔ حضرات گرامی، یہی تو المیہ، یہی تو دکھ ہے، یہی افسوس ہے کہ بہت ساری چیزیں جو ہے نا یہ باریک ہمیں سمجھ نہیں آتی، لیکن ادھر قوم ذاکر بولدہ بات جو پہلی اندنے بے شمار نعوذ باللہ من ذالک، نام نبی کے صحابی کا ہوتا ہے اور وہ کہہ رہے ہوتے ہیں بے شمار۔ یاد رکھیے، اب غور کیجئے اس بات پر، یہ امام کائنات کب آئے ہیں؟ سن 7 ہجری میں آئے ہیں، میرے نبی نے عمرہ کی ہے۔ عمرے کے بعد رسول پاک فرماتے ہیں بال کٹوانے کی باری آئی، فرمایا معاویہ کو بلاؤ۔ سیدنا معاویہ آ گئے، فرمایا معاویہ یہ تمہارے پاس مشکس ہے، کینچی ہے، اس کے ساتھ میرے بال کاٹو۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بال کاٹے، بال کاٹ کے اپنے پاس رکھ لیے۔ کس نے رکھے؟ میرے پیغمبر کے معاویہ نے رکھے ہیں، اور نبی کے بال کاٹے ہیں، اور نبی سے اتنا پیار ہے کہ میرے پیغمبر اپنے بالوں کے کٹوانے کے لیے معاویہ کو بلواتے ہیں، معاویہ کو بلواتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اور یہ 7 ہجری ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جن لوگوں نے کہا نا کہ فتح مکہ کے موقع پر مسلمان ہوئے، ان کو غلطی لگی ہے، یہ پہلے مسلمان ہو چکے ہیں، اور حقیقت یہ ہے کہ اپنے اسلام کا اظہار نہیں کیا، ابھی اعلان نہیں کیا، لیکن مسلمان ہو چکے ہیں۔ نبی کو پتہ ہے، پیغمبر کو علم ہے، تبھی تو بلاتے ہیں کہ معاویہ کو بلواؤ۔ معاویہ میرے بال کاٹے، پیغمبر کے معاویہ نے نبی کے بال کاٹے ہیں، کاٹ کے بال اپنے پاس رکھ لیے، اور پتہ کیا کیا؟ ایک بار میرے نبی کے ناخن تراشے، ناخن بھی اپنے پاس رکھ لیے۔ فرماتے ہیں ایک بار میرے پیغمبر نے قمیص دیکھی، میرے اوپر پھٹی ہوئی قمیص تھی، نبی پاک نے اپنے پاس سے
मुझे एक सही कमीज अता की, वो कमीज मैंने पहनी नहीं, अपने पास रख ली। क्यों? इसलिए कि मुझे पता था वक्त आएगा मुआविया को इसकी जरूरत पड़ेगी। फिर वो वक्त आया, जब वक्त वफात आया, सैयदना मुआविया वसीयत करते हैं, कहते हैं ये सुनो मेरे कफन दफन का एहतमाम और इंतजाम करने वालों, मेरे पास मेरे नबी की चंद चीजें हैं। पैगंबर के बाल हैं, पैगंबर के नाखून हैं, पैगंबर की कमीज है। मुझे कफन देने लगो जब, तो मेरी छाती के ऊपर पैगंबर का कुर्ता रख देना, मेरे कानों में, मेरी आंखों में, मेरे नथनों में पैगंबर के बाल और नाखून काट काट के थोड़े थोड़े डाल देना। क्यों? जब मैं रब के सामने पेश होऊंगा, रब पूछेगा मुआविया क्या लेके आए हो, मैं रब को कहूंगा ऐ अल्लाह मैं तेरे मोहम्मद की निशानियां लेके आया हूं। हजरात ग्रामी, सही हदीस के साथ, सही सनद के साथ साबित है कि मेरे पैगंबर के मुआविया ने नबी के बाल काटे और बाल काट के अपने पास रखे। अभी तक आपको बात समझ नहीं आई, क्योंकि जब आप अगली सीढ़ी जिस पे मैं चढ़ाना चाहता हूं ना आपको, उस पे जब चढ़ेंगे तो समझ आएगी। आपको खबर मिल जाए लाहौर में एक बंदा है, उसके पास रसूलुल्लाह के नालैन मुबारक है, देखने जाओगे? क्या ख्याल है? जाते नहीं है? जाती है दुनिया। उसकी सनद क्या है, हकीकत क्या है, कहां से आए हैं, क्या दलील है, क्या प्रूफ है, क्या सबूत है, कोई पता नहीं है, जा रहे हैं। हजरात ग्रामी, अगर आपको इतला हो जाए कि कोई बंदा उसके पास रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह मुबारक या आपके बाल मुबारक हैं, चंद बाल ही कोई नहीं, पूरा पाकिस्तान जमा हो जाएगा। यह ताकीक बाद में होगी कि खबर सच्ची थी कि झूठी थी। लोग जमा हो जाएंगे कि इसके पास मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाल हैं। क्यों? इसलिए कि नबी के बालों के अंदर भी रब ने इतनी बरकत रखी है। मेरे महबूब की सहाबियात फरमाती हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चंद बाल हमारे हाथ लगे, हमने वो बाल पानी की एक डबिया में रख दिए। उसके बाद जब पूरे मदीना में किसी का बच्चा बीमार होता था, वो अपना बर्तन हमारे पास भेज देते थे, उसमें पानी डाल के भेज देते थे। हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो बाल उस पानी में डबो देते थे, अल्लाह बीमारों को शिफा अता कर देता था। ये महबूब के बाल हैं। और कोई दावा करे दुनिया के किसी कोने में कि मेरे पास नबी कायनात के बाल हैं, उम्मत दौड़ती है, लपकती है उन्हें देखने के लिए। हजरात ग्रामी, उसके पास हैं या नहीं है इस हकीकत का मुझे पता नहीं, लेकिन मैं ये यकीन के साथ कहता हूं कि मोहम्मद के सहाबी मुआविया के पास थे, नबी के मुआविया के पास थे। और फिर ये कैसे हो सकता है कि जिस बाल के अंदर अल्लाह इतनी बरकत रखे कि बीमारों को शिफा दे दे, वो बाल जब पैगंबर के मुआविया के पास आए तो मुआविया को बरकतें क्यों ना मिलेंगी? क्यों ना बरकतें मिलें? और बरकतें अल्लाह ने इतनी अता की, इतनी अता की रब्बे जुल जलाल ने कि 64,65,000 मुरब्बा मील के ऊपर अल्लाह ताला ने हुकूमत अता फरमाई सैयदना मुआविया को रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। किसी भी अल्लाह ताला ने इससे पहले किसी मुस्लिम हुक्मरान को जनाबे फारूक, जनाबे सिद्दीक, जनाबे अलीउल मुर्तजा, जनाबे उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम अजमाइन, उनके दौर में कभी भी फतूहात का दायरा कार इस हद तक नहीं फैला था जिस हद तक सैयदना अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर में फैला। हजरात ग्रामी, फिर एक और एतराज उठा दिया जाता है, क्या कि जनाब सैयदना अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के फजाइल में अहादीस नहीं मिलती। बात समझ आ रही है? अहादीस नहीं मिलती। याद रखिए, यह भी मीडिया का दौर है और मीडिया के ऊपर ऐसे प्रोपेगंडे को लोग पता नहीं क्यों धड़ाधड़ कबूल कर लेते हैं, हकीकत हो या ना हो। मेरे महबूब के बेशुमार सहाबा किराम, कमो बेश 1,44,000 सहाबा किराम मेरे पैगंबर के,
पैगंबर के हर सहाबी के मुतालिक मुतय्यन करके नाम लेकर फजीलत आपको नहीं मिलेगी। चंद सहाबा किराम हैं जिनका नाम लेकर मेरे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी अजमत बयान की, उनकी रिफत बयान की, बुलंदी बयान की। चंद सहाबा किराम, लेकिन बहुत सारे ऐसे हैं कि नाम लेकर मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी बुलंदी और रिफत बयान नहीं की, लेकिन मजमूई तौर पर उनकी अजमतें फजीलतें बयान हैं। कैसे? जब इमाम कायनात ने फरमा दिया कि ला तमस्सुन नारु मन रआनी और रआ मन रआनी, कि वो बंदा जिसने मुझे देखा उसको जहन्नम की आग छू नहीं सकती। बात समझ आई है? अब किसी का नाम लेकर मेरे पैगंबर अजमत बयान करें तो वो भी हमारी सर आंखों पर, और अगर किसी का नाम लेकर मेरे नबी ने उसकी अजमत बयान नहीं की, इतना ही कह दिया ला तमस्सुन नारु मन रानी, तो वो भी हमारी सर आंखों पर और उसकी अजमत को भी सलाम है। पैगंबर ने एक एक के मुताल्लिक समझे ऐलान कर दिया है कि जिसने हालत ईमान में मैं मोहम्मद मुस्तफा को देख लिया है, जहन्नम की आग उसके करीब नहीं आ सकती। उनमें पैगंबर के सिद्दीक भी हैं, पैगंबर के फारूक भी हैं, पैगंबर के उस्मान भी हैं, पैगंबर के अली भी हैं, पैगंबर के तलहा भी हैं, पैगंबर के जुबैर भी हैं, पैगंबर के अनस भी हैं, नबी के बिलाल भी हैं, पैगंबर के अबू ज़र भी हैं, पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अबू हुरैरा भी हैं, अब मेरे नबी के उबादत इब्न सामित भी हैं, मेरे नबी के अबू सुफियान और मुआविया भी हैं रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम अजमाइन। दूसरी बात सुनिए कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई मुकामात पर जनाबे मुआविया का नाम लेकर भी अजमतें बयान की हैं। और वो कैसे? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सैयदना मुआविया वुजू करवा रहे हैं। मेरे पैगंबर ने देखा और फरमाया मेरे मुआविया इन वुल्ली तुमुल अमरा फत्तकुल्लाह, अगर तुम्हें हुकूमत मिले तो अल्लाह से डर के हुकूमत करना। सैयदना मुआविया फरमाती हैं उसी दिन से मेरे जहन में यह ख्याल बैठ गया था कि पैगंबर ने फरमा दिया है तो एक न एक दिन हुकूमत जरूर मिलेगी। और फिर वो वक्त आया कि जब मेरे नबी की यह बशारत पूरी हुई, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने नवासे सैयदना हसन को देखा और फरमाया इन्नबनी हादा सैयद लअल्लल्लाह युस्लिहु बिही बैन फिअतैन अज़ीमतैन मिनल मुस्लिमीन, मेरा ये बेटा हसन सरदार है, मुमकिन है वक्त आएगा अल्लाह ताला मेरे इस बेटे के जरिए मुसलमानों के दो गिरोहों के दरमियान सुलह करवा देगा। कौन मेरा बेटा सरदार है? हसन। इसलिए यार लोग सैयदना हुसैन का नाम जितना गज वज के लेते हैं ना, आपने कभी जनाबे हसन का नहीं सुना होगा उस अंदाज में। और क्यों नहीं सुना? इनको गुस्सा है कि इन्होंने जनाबे मुआविया से सुलह क्यों की, सुलह क्यों की। और याद रखिए मेरे महबूब फरमाते हैं बैन फिअतैन अज़ीमतैन, दो गिरोह और दोनों गिरोह भी अजीम बड़े, और फरमाया मिनल मुस्लिमीन, दोनों गिरोहों को मेरे पैगंबर ने मुसलमान भी फरमाया। ये गिरोह दो कौन है? एक प्यारे अली वाला है, दूसरा प्यारे मुआविया वाला है रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा। दोनों को मेरे पैगंबर ने अजीम भी कहा, दोनों को मेरे नबी ने मुस्लिमीन भी कहा, और उनमें सुलह करवाने वाले जनाबे हसन को मेरे पैगंबर ने सैयद और सरदार भी कहा। इसका मतलब है जो लड़ाने की बात करे वो सैयद और सरदार नहीं हुआ करता, सरदार और सैयद वही हुआ करता है जो सुलह की बात करता है, जो मिलाने की बात करता है। और जब यह सुलह हो गई तो 55,000 सहाबा किराम ने इस सुलह के बाद सैयदना अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हाथ के ऊपर बैअत की है, मजीद 55,000 सहाबा किराम ने। और उसके बाद इस साल को सनतुल जमा, सनतुल इत्तेफाक, इत्तेफाक का साल और जमात का साल कहा गया है, जिस साल के अंदर अल्लाह ताला ने अहले ईमान की इन दो जमातों में सुलह करवा दी है। अब यहां पे एक सवाल कुछ लोगों के जहन में उठता होगा, मैं उस पे भी अर्ज करता जाऊं कि वो ये है
کہ جناب علی اور جناب معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما ان دونوں کا آپس میں تنازع تو ہوا ہے نا جی، اختلاف تو ہوا ہے. تو سیدنا معاویہ نے جب اختلاف کیا تو پھر ظاہر ہے جو اعتراضات کیے جاتے ہیں ان پر وہ ٹھیک ہی بنتے ہیں نا. میں ان بھائیوں سے عرض گزار ہوں جن کے ذہن میں یہ سوال اٹھتا ہے، کیا سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ اختلاف کرنے والے اور میدان میں آنے والے سیدنا امیر معاویہ پہلے انسان تھے یا ان سے پہلے بھی کوئی آیا تھا؟ جی پہلے بھی آئی تھی نا ایک شخصیت، پہلے بھی آئی تھی، ان کا نام کیا تھا؟ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا. میری یہاں اہل سنت سے گزارش ہے، باقیوں سے نہیں، اہل سنت سے گزارش ہے، سیدنا علی کے مد مقابل آنے کی وجہ سے اگر اعتراضات کرتے ہو سیدنا معاویہ پر تو امی عائشہ کے متعلق کیا کہو گے؟ سیدہ عائشہ کے متعلق کیا کہو گے؟ وہاں تو کچھ نہیں کہہ سکتے نا، وہ جگہ ذرا بڑی ہے. اس لیے تو سنیے کیا کہیں گے. ہم یہی کہیں گے کہ سیدنا علی ہیں، سیدنا معاویہ ہیں، سیدنا علی ہیں، سیدہ عائشہ ہیں. ان کا یہ جو معاملہ ہوا ہے یہ اجتہادی خطا کی بنا پہ ہوا ہے. اجتہاد میں غلطی ہو گئی ہے، خطا ہو گئی ہے، اس بنا پہ ہوا ہے. وہ رب انہیں معاف کر چکا ہے، اللہ ان کے ساتھ حسنا کا، نیکی کا، رضا کا وعدہ کر چکا ہے. اس لیے ہمارے لیے یہ سارے گھر یہ احترام کے گھر ہیں، یہ عزت کے گھر ہیں، اور کوئی شخص جو ہے نا وہ یہ جسارت نہیں کر سکتا کہ ان میں سے کسی ذات کے متعلق اپنی زبان کو جنبش دے سوائے ادب کے، سوائے احترام کے. اور یہ یاد رکھیں، جو یہ کہے کہ ان کے متعلق عظمتیں نہیں ملتی، فضیلتیں نہیں ملتی، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ صحیح بخاری کی ہے. میرے پیغمبر نیند میں ہیں، آپ مسکرا کے جاگے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ام ہانی کے گھر آرام فرما ہیں، مسکراتے ہوئے جاگے، پاس ام حرام بنت ملحان ہیں، فرماتی ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ جس انداز میں بیدار ہو کر مسکرا رہے ہیں ایسا پہلے کبھی نہیں دیکھا گیا، کیا بات ہے؟ میرے پیغمبر نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے مجھے میری امت کے چند لوگ دکھائے ہیں، وہ سمندر کے اندر بیڑے ڈال کر جہاد پہ جا رہے ہیں اور وہ ان بیڑوں کے اوپر ایسے لگ رہے ہیں گویا کے تختوں کے اوپر بادشاہ بیٹھے ہوئے ہیں. اللہ رب ذوالجلال کے محبوب پیغمبر فرماتے ہیں اول جیش یغزون البحر فقد اوجبوا، یہ پہلا لشکر جو سب سے پہلے سمندر کے اندر بیڑے ڈالے گا، پہلا لشکر جو سب سے پہلے سمندر میں جہاد کرے گا، فقد اوجبوا، اس فوج اور اس لشکر کے ایک ایک سپاہی نے اپنے اوپر جنت کو واجب کر لیا ہے. میرے پیارے پیغمبر کی ام حرام کہتی ہے اللہ کے پیغمبر میرے لیے دعا کریں، اللہ مجھے بھی ان میں سے بنا دے. آپ نے فرمایا انت منہم، تو ان میں سے ہیں. حضرات گرامی یہ دعا ہو گئی، یہ بشارت مل گئی. اس کے بعد زمانہ آیا، پیغمبر چلے گئے، صدیق کا دور آیا، سیدنا معاویہ نے اجازت مانگی، اے صدیق اجازت دیجئے، رومی تنگ کرتے ہیں، ہم بیڑے بنا کر، باہری بیڑے بنا کر سمندر کو عبور کر کے ان کا مقابلہ کریں. اجازت نہیں ملی، فرمائے نقصان کا خطرہ ہے. فاروق کا دور آیا، اجازت نہیں ملی. سیدنا عثمان کا دور آیا، معاویہ نے پھر اجازت مانگی، جناب عثمان نے اجازت دی اور فرمایا تمہارے پاس 1 سال کا وقت ہے، 1 سال کے اندر اندر یہ بیڑے، یہ لشکر تیار کرو. حضرات گرامی اب یہ مشینی دور نہیں تھا کہ ہر کام مشین کے ساتھ ہو جائے، درخت کاٹنے پڑتے، آرے چلانے پڑتے، کیل لگانے پڑتے، یہ سارے معاملات تھے. اسی دوران حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے سال نہیں گزرا، سال سے پہلے بحری لشکر تیار کر لیا جس کے اندر تقریباً 1700 بحری بیڑے
کشتیاں تھیں تیار کیا جناب امیر معاویہ نے 28 ہجری میں یہ لشکر چلا ہے اور اس لشکر میں حضرت ابو ایوب انصاری آئے حضرت عبادہ بن صامت آئے جب علم ہوا اس لشکر کا کہ یہ وہ لشکر ہے جس پر رسول پاک جنت کی گارنٹی اور ضمانت دے کے گئے ہیں حضرت عبادہ بن صامت آئے عبداللہ بن عمر آئے عبداللہ بن عمر آئے حضرت ابو ایوب انصاری آئے رضی اللہ تعالیٰ عنہم یہ تمام صحابہ کرام آئے وہ ام حرام بھی آئیں جو نبی پاک سے دعا کروا کے اس لشکر میں شامل ہوئی میں کہتا ہوں اس لشکر میں جتنے فوجی تھے جتنے جرنیل تھے جتنے کمانڈر تھے جتنے لڑنے والے تھے جتنے مجاہدین تھے ایک ایک رب کی جنت کا حقدار ہے کیونکہ یہ فرما گئے ہیں محمد مصطفیٰ یہی ایمان ہے کہ نہیں ہے پھر سنیے یہاں پر ابو ایوب انصاری لڑتے ہیں نبی کے صحابی ہیں جنت کے حقدار ہیں پیغمبر کی بشارت ہے لیکن لڑتے ہیں بطور سپاہی لڑتے ہیں ابن عمر لڑتے ہیں بطور سپاہی لڑتے ہیں ابن عمر لڑتے ہیں بطور سپاہی لڑتے ہیں عبادہ بن صامت لڑتے ہیں بطور سپاہی لڑتے ہیں نبی کے جتنے صحابی لڑتے ہیں بطور سپاہی لڑتے ہیں ان کے اوپر امیر ہے ان کے اوپر جرنیل ہے ان کے اوپر کمانڈر ہے تو نبی کا معاویہ ہے سیدنا معاویہ ہے حضرات اگرامی یہ ہیں وہ انسان جو نبی کی زبان سے جنت کی بشارت پا کے گئے ہیں اور حضرات اگرامی یہ وہ گھر ہے اہل بیت کی عظمت کو سلام لیکن معاویہ کے گھر کا بھی احترام کیا کر کیونکہ معاویہ کا گھر وہ گھر ہے نبی پاک نے فتح مکہ کے موقع پر اعلان کیا تھا من دخل دار ابی سفیان فہوا آمن جو کافر ابو سفیان کے گھر میں پناہ لے لے گا محمد اس پہ تلوار نہیں اٹھائے گا یہ کس کا گھر ہے یہ ابو سفیان کا گھر ہے حضرات اکرامی یہ ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون ہے حضرت عباس کے دوست تھے نبی کے چاچے کے دوست ہیں نبی کے چاچے کے حضرت عباس کے باہمی دوستی بھی تھی فرمایا اللہ کے پیغمبر آپ کو پتہ ہے کہ ابو سفیان سردار آدمی ہے اللہ کے رسول اس کے مطابق کوئی عظمت دینا میرے نبی نے یہ عظمت بھی عطا کی اور دوسرا فرمایا ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجھے پتا ہے تم جنگی کمان کرنے کے بڑے شوقین ہو لہٰذا میں محمد تمہیں مختلف دستوں پر جہاد پر امارت عطا کرتا ہوں پیارے ابو سفیان کو عطا کی یہ وہ عادل آدمی ہے وہ سچا آدمی ہے نبی کا ابو سفیان آپ کو پتا ہے جب ہرقل کی دربار میں جو مسلمان حبشہ میں ہجرت کر کے گئے تھے کچھ یاد ہے جب ہرقل نے بلوایا تھا کہ کفار میں سے کوئی بندہ بلواؤ میں پوچھتا ہوں کہ محمد ان میں کیسے ہے صلی اللہ علیہ وسلم کفار کی طرف سے کون آئے تھے ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ اس وقت کفار کی طرف سے آئے تھے اور جتنی باتیں حضرت ابو سفیان نے کی ہیں تاریخ کا حصہ ہے حالت کفر میں کی تھی لیکن میرے نبی کی ذات پر ایک بھی جھوٹ باندھا بہتان لگایا غلط بیانی کی نہیں کی تھی یہ وہ ابو سفیان ہیں کہ جن کی زبان کو اللہ رب ذوالجلال نے دور کفر میں بھی میرے محمد کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیا رضی اللہ تعالیٰ عنہ آج وہ ایمان لائے ہیں تو ان پہ تان و تشنیع کرتے ہو اس لیے میرے واجب الاحترام ساتھیوں میرے نبی کے تمام اصحاب ہمارے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک ہیں رب کی رضا ان پہ واجب ہے اور اگر کوئی کہے تمہیں کہ دیکھیں جی یہ جناب معاویہ کو پڑھیں یہ تبری نے کیا لکھے یا البدایہ نے کیا لکھے یہ فلاں نے کیا لکھے تم کہو ان کے جتنے راوی ہیں کوئی لوط بن یحییٰ ہے ابو مخنف جیسے دیگر کذاب متہم بالکذب جھوٹے روات ان کی بنائی ہوئی روایتیں پیش کر کے تم ہمیں کہتے ہو کہ اب نظریہ دو جناب معاویہ کے متعلق اب نظریہ بناؤ سیدنا ابو سفیان کے متعلق نہیں ہم تمہاری اس تاریخ کو پیش کریں گے رب ذوالجلال کے قرآن پہ اللہ کا قرآن کیا نظریہ دیتا ہے میرے نبی کے یاروں کے متعلق کیا نظریہ دیتا ہے اللہ کا قرآن کہتا ہے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ رب کا قرآن کہتا ہے وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى رب کا قرآن کہتا ہے اولئک ھم المؤمنون حقا تو کہتا ہے پڑھ جی
یہ کیا کہتی ہے البدایہ، کیا کہتی ہے تاریخ تبری؟ میں کہتا ہوں پڑھ کیا کہتے قرآن، اولئک حزب اللہ. پڑھ قرآن کیا کہتے، الا ان حزب اللہ هم المفلحون. اس لیے جب قرآن نے فیصلہ کر کے نبی کے یاروں کا تمہارے ہاتھ میں قرآن کی آیات محمد مصطفیٰ دے کے گئے ہیں، آج کیوں بہک جاتے ہو کسی جہلمی کے پیچھے لگ کے اور کسی جھالوی کے پیچھے لگ کے؟ اس لیے غور کیا کرو، احتیاط کیا کرو. صحابہ تاریخی شخصیات نہیں ہیں، صحابہ قرآنی شخصیات ہیں. صحابہ کا جب بھی مطالعہ کرنا ہے تو قرآن کی روشنی میں کرنا ہے. اللہ تعالیٰ یہی عقیدہ، نظریہ سوچنے کی، سمجھنے کی، غور کرنے کی، اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.